ابو الرحان محمد ابن احمد البیرونی۔ البیرونی ایک بہت بڑے محقق اور سائنسدان تھے۔ آپ نے ریاضی، علم حیات، تاریخ اور جغرافیہ میں ایسی عمدہ کتابیں لکھیں جو آج بھی سند کا درجہ رکھتی ہیں۔ آپ کو خوارزی، عبرانی، سریانی، عربی اور فارسی پر بھی مکمل عبور تھا۔ آپ کی دریافتوں کی فہرست بھی خاصی طویل ہے۔ نوعیتی وزن متعین کرنے کا طریقہ دریافت کیا، زاویہ کو 3 برابر حصوں میں تقسیم کیا اور یوں تعمیراتی ڈیزائننگ کو ایک ایسی جہت دی کہ یورپ آج بھی اس کا معترف ہے۔ آپ نے خط ارض نکالنے کا طریقہ وضع کیا اور گجرات کے نزدیک پنڈ دادن خان کے ایک دیہات نندانہ کے ٹیلے پر کھڑے ہو کر زمین کی پیمائش کی اور واضح کیا کہ زمین اپنے محو کے گرد گھوم رہی ہے۔ آپ نے 499 سن عیسوی کے مشہور ہندو منجم اور علم ہندسا کے ماہر آریہ بھٹ کبیر کے پیش کردہ نظریے کش سکل پر بھی بحث کی اور اس امر کی تصدیق کی، جس طرح پانی کی خصوصیت ہے کہ وہ اشیاء کو بہا لے جاتا ہے، زمین کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ اشیاء کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ البیرونی نے حیات پر ایک معیاری کتاب قانون مسعودی مرتب کی جو کئی عرصہ یورپ کی تعلیمی اداروں میں پڑھائی جاتی رہی۔ اسی وجہ سے البیرونی کو یورپ میں ایک عظیم سائنسدان کا درجہ حاصل ہے۔ علم فلکیات پر آپ کی گراں قدر خدمات کے صلہ میں چاند کے ایک دہانے کا نام البیرونی کریٹر رکھا گیا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو دوستو اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ۔